اسلام علیکم گائز، ہوپس یو آر ویل۔ آج ہم اناردانا پودینے کی مزیدار سی چٹنی بنانے جا رہے ہیں، اس کے لیے میں نے اناردانا لے لیا 2 سپون اور خشک دھنیا 1/2 ٹیبل اسپون۔ نارمل ہمارے گھر میں جو اسپون یوز ہوتی ہے اس کا 1/2، یہ کوئی بھی ٹیبل اسپون جو ہے 1/2 لے سکتے ہیں۔ منٹ پودینہ بھی ہم نے 2 بنچ لے لیا، اس کو اس کے جو پتے تھے وہ الگ کر لیے اور اس کو اچھی طرح سے گرینڈ پیس لیا ہم نے۔ سالٹ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق ڈال سکتے ہیں، میں نے ادھر 1/2 اسپون ہی ڈالا ہے۔ اور گرین چلیز 3 بڑے سائز کی میں نے لی ہیں، ان کو بھی اچھے طرح سے میں نے پیس لیا ہے۔ اور دھنیا بھی میں نے بنچ میں لیا، اس کو باریک باریک کٹ کر لیا اور اچھے سے پیسا۔ سب چیزیں پیس چکی ہیں، اب اس میں ہم دہی ایڈ کر رہے ہیں۔ ہم اسی جو پیسنے والے جو ہماری تو ہم اسی میں ہی دہی ایڈ کر کے اس کو اچھے طرح سے گرینڈ کریں گے، اس سے اس میں ٹیسٹ میں زیادہ اچھی بن جاتی ہے۔ یہ اچھے سے اس کو بیٹ کر لیں گے اسی میں ہی۔ اس کو ہماری زبان میں تو لنگری بٹا کہا جاتا ہے اور ہم بناتے بھی اسی میں، کیونکہ گرینڈر میں جو ہے اچھی بنتی ہے لیکن زیادہ ویسی مزے کی نہیں۔ اس کو ہم سرو کر لیتے ہیں ایک اچھے سے بول میں۔